السلام علیکم بھائی، آؤ تو آج پیارے گلوکار پہاڑ پور کی مشہور ہستی لیاقت علی سال صاحب ملے ہوئے ہیں، ایک آج کہہ رہی ہوں گانے کی شوٹنگ، آؤ سر السلام علیکم، السلام تاریخ کی شاعر شبیر ظفری صاحب حافظ والا تحصیل پیپلا دے بہت اچھے لکھاری ہیں، ان کے گانے کی شوٹنگ ہے ساون اسٹوڈیو پہاڑ پور کو آنے والا ہے، ان شاء اللہ اصل دوستوں کو اپیل کرنے ہیں کہ ان کو سنو اور ان کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرو، کیونکہ سب کو وطن کے لوگوں بڑا پیار کیتا ہے اور وطن کے لوگوں کی وجہ تو اصا اتنے پاپولر تھے ہیں اور اصل بہر بہر بن کے فنکشن کیتے ہیں نہ وطن لوگوں نے دعائیں، آج بھی ساری توقع ہے کہ یہ لوگ سب کو پیار بھی کریں دیں اور سب کو دعائیں کرے سن اور سارے گانے کو زیادہ سے زیادہ یہ شیئر بھی کرے سن اور سن سن بھی سن، مہربانی سر، شکریہ. چرسی شرابی ڈھولا گل سچیا دے منہ تے